نہ بجلی دو نہ پانی دو بس آسیہ کو تم پھانسی دو نہ بجلی دو نہ پانی دو بس آسیہ کو تم پھانسی دو گستاخ نبی یہ ہے واللہ گستاخ نبی یہ ہے واللہ پھانسی پہ اسے لٹکانا ہے جیو جیو لبیک والو جیو جیو نصیب کے جیالو جیو جیو لبیک والو